अस्सलाम अलैकुम। जिन पत्तों पे तकिया था वो ही हवा देने लगे। जी, मौलाना फजल रहमान साहब ने कह दिया है कि मुस्तकबिल में भी अपोजिशन का एक बड़ा इत्तेहाद होता हुआ नजर नहीं आ रहा। ये आज मौलाना साहब ने बयान दिया है और उन्होंने कहा जी कि जो पिछले साल इलेक्शन हुए थे वो सारे धांधली वाले थे और केपीके में भी धांधली हुई है। ਹੁਣ ਦੱਸੋ केपीके वालो ਇਹਦਾ जवाब ਦਿਓ ना तुसी। साढ़े तो इल्जाम लाते हो ना, पंजाब में धांधली हुई तो सिंध में हुई तो फलाना हुई। किधर हुई भाई, बताओ ना। सबसे ज्यादा, मैं पहले दिन से ही कह रहा हूं, वही आज मौलाना साहब ने कहा है, सबसे ज्यादा अगर धांधला कोई हुआ है ना वो केपीके में, जिनको वहां पे कोई रोकने वाला ही नहीं था। ऐसे वोट कोई डालने के लिए जा रहा था ना, उसको रोकने वाला कोई नहीं था कि सर जी तुसी की कर रहे हो। होता है ना रोकने वाला। पंजाब में फायरिंग हो रही, एक दूसरे को रोका, डांटा डपटा, ये वहां कोई रोकने वाला ही नहीं है। तो इससे आप अंदाजा लगाएं कि कितनी बड़ी धांधली हुई है कि जिसका आज मौलाना साहब ने उनके घर में बैठ के कह दिया कि इत्थे भी धांधली हुई। हुण दसो भाई, और यूथियो इमरानडूज दसो, धांधली धांधली कहते हो ना, तो फिर आओ बाहर, आओ, निकलो निकलो बाहर। फिर धांधली हुई है, नए इलेक्शन कराए जाएं और ये वो तमाशा बना लिया है इन्होंने। अच्छा सर जी, ये आप जेहन में रख लें, यूथियों ने हार नहीं माननी। अभी मैं यूथियों के 2-3 वीलॉग देख रहा था, इमरान खान जेल में बैठा भी जीत गया। अच्छा कैसे जीत गया? क्या उसने खत लिखे वो जीत गया? उसने मुज़ाकरात की मेज पे आया वो जीत गया? वो खतो किताबत कर रहा है वो जीत गया? क्या वो जेल से रिहा हो गया है वो जीत गया? क्या किस स्वाबी जलसा नाकाम हो गया वो कैसे जीत गया? लेकिन उन्होंने कहना नहीं जी नहीं, साडा कां चिट्टा है, तो फिर इन्हों का कां चिट्टा ही रहना है। ठीक है ना जी। तो ये आपको मौलाना फजल रहमान साहब का ताज़ा तरीन मैंने बयान बता दिया है। उन्होंने कह दिया है कि जी धांधली हुई है हर जगह पिछले साल और केपीके में भी हुई है। तो गल फिर बराबर ना हो गई? चलो बात बराबर हो गई ना। तो हुण इसलिए तो सर जी पीटीआई वालों ने इस हुकूमत को माना है और चल के आए हैं मुज़ाकरात करने के लिए कि अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज हम वतनों असी आ गए हैं, साडे नाल मुज़ाकरात करो। माने है ना मुज़ाकरात, माने है ना। तो 47 फार्म की हुकूमत को 45 फार्म बना के माने हैं तो मुज़ाकरात किए। वरना पहले तो ये 6 महीने ये इल्ज़ाम लगा रहे थे कि असी नहीं मुज़ाकरात करने। क्यों? कि ये धांधली वाली हुकूमत है, ये 47 फार्म वाली हुकूमत है, ये चोर और डाकुओं वाली हुकूमत है। तो आज तो आपके अपने इत्तेहादी ने जिसको खाना खिला रहे हैं उसने कह दिए, मौलाना फजल रहमान साहब ने, कि जनाब ताड़ी हुकूमत भी धांधली नाल बनी है। ਇਹਦਾ कोई जवाब दो ਇਹਦਾ जवाब। और उमर अयूब जो दुनिया का सबसे बड़ा लोटा है, दे जवाब कि केपीके में धांधली हुई है कि नहीं हुई। दे ना जवाब इसका, हाँ या ना में जवाब दे। अगली खबर की तरफ आए जी, सवाबी का जलसा। उस्मान बुखारी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि जी 5000 बंदे ही नहीं थे। चलो 10 कह लो, पूरे पाकिस्तान से आप बंदे इकट्ठे कर रहे हैं और 10,000 भी बंदे ना आए तो ये नाकामी नहीं तो और क्या है? क्या नाकामी नहीं है? तो इधर तो मैंने आपको माल रोड की सड़कें दिखाई हैं, कोई चिड़ी ने पर नहीं मारा। और वो इमरान रियाज झूठा लंदन से बयान दे रहा है कि जनाब पंजाब में भी लोग निकले हैं, सिंध में भी निकले हैं, बलोचिस्तान में भी निकले। हाँ निकले होंगे। उन्होंने ना ये सलमानी टोपी पहनी हुई थी, पता ना आपको? सलमानी टोपी, वो सलमानी टोपी पे फिर नजर नहीं आ रहे थे, इसलिए जनाब अली वो निकले हैं। केड़ी टोपी पला ए सलमानी टोपी है, ए देखो ये वाली सलमानी टोपी, ये उन्होंने पहनी हुई थी तो वो नजर नहीं आए। तो वरना जलसा तो हर जिले में हुआ है, मियाँ वाली में, बखर में, सखर में, कोटद्दू में, हर जगह हुआ है सर जी। ये सलमानी टोपी पहन के हुआ होगा। ठीक है, ये है जी। अगली खबर जी, जो इन्होंने गालम गलोच दी है केपीके में, कुत्ते बिल्ले के नाम लेके गाली गलोच दी है इन्होंने। हुकूमत को तो दी ना, जो फौज को दी है उनके खिलाफ, पूरे जलसे के लोगों के खिलाफ FIR होनी चाहिए, बनती है बिल्कुल। आप उसका वो
کوئی بندے ہیں جو امین گنڈاپوری کی تقریر سن لیں، کوئی افریدی ہے، کوئی فلانا ہے، ان کی سب کی تقریریں ایسی ہیں کہ جناب یہ دھاندلی کس نے کرائی ہے. انہوں نے سوال پوچھے لوگوں سے، جو سامنے 5-7 ہزار بیٹھے تھے نا، سوال پوچھے کہ دھاندلی کس نے کرائی ہے؟ شہباز شریف نے؟ انہوں نے کہا نہیں. زرداری نے؟ انہوں نے کہا نہیں. پھر کنے کرائی؟ انہوں نے کہا جی پاک فوج. یہ تو ان کا معیار ہے، یہ تو ان کا معیار ہے. اور سر جی اب میں حکومت کو کہتا ہوں آپ نے پیار محبت کر کے عمران خان سے دیکھ لیا نا، دیسی گھی چرگے مرغے کھوا کے دیکھ رہی ہے نا عمران خان سے. کل دیکھیں عمران خان نے بیان دیا ہے کہ اب مجھے ٹی وی بھی نہیں دینے دیتے، اب مجھے اخبار بھی نہیں دینے دیتے، اب مجھے دیسی مرغے بھی نہیں دینے دیتے، اب میری ایکسرسائز مشین بھی نہیں دیتے. تو یہ ساری سہولتیں وہ استعمال کر رہا تھا نا. تو کل اس نے کہا جی کہ اے چیزیں انہوں نے بالکل واپس لے لی ہیں. جھوٹ ہے، بالکل جھوٹ ہے. ان کی تو ہم نے کوئی بات ماننی نہیں. ٹھیک ہے. اور جناب علی آج حکومت نے موقف دیا ہے. امریکہ نے جو بیان دیا تھا نا کہ غزہ کو ہم خالی کروائیں گے فلسطینیوں سے، آج پاکستانی حکومت نے کڑاکے دار بیان دیا ہے. اور اسحاق ڈار نے سب نے کہا ہے کہ وہاں 2 ریاستوں کا تصور ہے، ایک اسرائیل کی اور ایک فلسطین کی. ہم اس کے اوپر موقف پہ قائم ہیں اور ہم امریکہ کے اس بیان کی مذمت کرتے ہیں اور مسترد کرتے ہیں. یہ انہوں نے کہا ہے جی، یہ آج بیان دیا ہے. اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے تو پہلے ہی دے دیا تھا کہ یہ ان کا غلط بیان ہے. تو آج ہماری حکومت نے بھی یہ بیان دیا ہے کہ جناب ہم اس کو نہیں مانتے. ٹھیک ہے. کہ عمران دی رہائی نو کون مانے گا؟ آگے جی شہباز شریف نے کہا ہے ماشاءاللہ اڑان پاکستان پروگرام جو چلا ہے نا وہ آپ پاکستان کو اوپر لے کے جائے گا. اور کہتا ہے میرا دل کرتا ہے، مجھے IMF نہیں کرنے دیتی، میرا دل کرتا ہے 15% ٹیکس معاف کر دوں، میں کسانوں کو معاف کر دوں، ملازمین کو معاف کر دوں. یہ ساری انہوں نے باتیں کر دی ہیں. لیکن آگے اف اینڈ بٹ لگے ہوئے تھے، اور اف اینڈ بٹ یہی ہیں IMF ایڈا وڈا جن ہے جڑا بوتل جو باہر نکلا ہے تو ہن اندر نہیں جا رہا. ٹھیک ہے. اور اس کو بوتل کو باہر نکالنے میں مین جو رول ہے وہ عمران خان کا ہے، کیونکہ نواز شریف نے کشکول توڑ دیا تھا. قرض اتارو ملک سنوارو یہ کیا تھا نا. نواز شریف صاحب نے 0 کر کے گیا تھا. نواز شریف، عمران نے آ کے پھر دوبارہ قرضے لیے ہیں، جو آج باتیں کرتے ہیں نا وہ لیے ہیں. اور خواجہ آصف کے بیان کا بھی بہت سخت جو ہے نا وہ استقبال کیا جا رہا ہے، وہ ہوا ہے. MQM کا آپ کو میں نے بتایا کہ جوتیوں میں دال بٹ رہی ہے، جوتیوں میں. ٹھیک ہے. MQM جڑا نا وہ پھر ٹوٹ گئی ہے پہلے جڑی بڑائی سی. یہ ہے جناب پنجاب کے کسی ضلع سے بندے نہیں نکلے، جو نکلے انہوں نے فرمائشی گرفتاریاں دی تاکہ بانی کو خوش کر سکے. عظمی بخاری 9 مئی اور 26 نومبر کی ناکامیاں ان کے سامنے ہیں. پنجاب کے نوجوانوں کو الیکٹرک بائک اسکالرشپ مل رہے ہیں. جلد مریم نواز خیبر پختونخوا کے بچوں کو بھی اسکالرشپ دے گی. یہ آپ کی تازہ خبریں آ رہی ہیں، دیکھیں. ٹھیک ہے سر. اور یہ بتا رہے ہیں تو یہ صورتحال ہے. تو باقی جناب علی آپ کو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ. گروپ لائف انشورنس کے جو دوست ہیں ریٹائرڈ پاکستانی، وہ ہمارے ساتھ جنہوں نے اپلائی نہیں کیا وہ رابطہ قائم کریں، وہ اپلائی کریں. ان کا ہمیں ایک شناختی کارڈ چاہیے، ایک ریٹائرمنٹ کا لیٹر چاہیے. تو تھوڑی جی فیس ہوگی وہ آپ کو بتائیں گے. آپ کا کیس بھی مین کیس کے ساتھ لگ جائے گا. اور کیس کی اپڈیٹ یہ ہے کہ اب انشاءاللہ 12 تاریخ کو پھر قومی اسمبلی کا اجلاس ہوگا. اس میں جو باقی کاؤنٹنگ رہ گئی ہے، اسٹینڈنگ کمیٹی نے بل پاس کر دی ہے، میں نے بتایا 90% ہو گئے. کاؤنٹنگ رہ گئی تھی، وہ کاؤنٹنگ ہوگی، پھر سینٹ میں جائے گا. اور پھر یہ اب رکے گا نہیں. کہتے ہیں نا دیر ہے اندھیر نہیں، اب رکے گا نہیں. یہ ذہن میں رکھ لیں. ٹھیک ہے. اور جو ثبوت ہمارا یہ ہے کہ جس MNA نے بل پاس کیا ہے وہ حلقہ 230 کراچی کا MNA ہے، آغا رفیع اللہ صاحب. ٹھیک ہے جی. ان سے آپ اپنے طور پہ کوئی رابطہ کرنا چاہیں تو کر بھی سکتے ہیں. اللہ کے فضل سے اب یہ کام تمام ہوگا. بزرگوں کو پیسے ملیں گے اور بزرگ ہمیں دعائیں دیں گے. اور پھر جناب ہم بزرگوں کے لیے جب ہوگا تو ہمیں بھی بہت خوشی ہوگی. تو میرا رابطہ آپ کو میں نے بتا دیا ہے 0300 472
5752 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. اللہ حافظ. میاں صاحب یہ گفٹ آپ دے رہے ہیں مجھے کس حوالے سے؟ یہ آپ کی برتھ ڈے ہے. برتھ ڈے ایڈوانس لو جی برتھ ڈے کے گفٹ ملنا شروع ہو گئے. برتھ ڈے مبارک. میاں اسلم صاحب یہ میرے لیے امریکہ سے لائے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. لوکل ہی سر. لوکل ہے لیکن آپ تو امریکہ سے آئے ہیں. میں ہوں لیکن یہ لوکل ہے. اور دوسرا تحفہ بعد دیں گے. اللہ آپ کو صحت دے, توانائی دے, تھینک یو. عزت دے, آنر دے, رسپیکٹ دے, آپ اور ترقی کریں. تھینک یو. خدا حافظ.